السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، اس وقت میں نیا نظام آباد کے برج کے پاس موجود ہوں، اور نیا نظام آباد کا جو برج ہے یہ، یہاں پر ان کو شٹرنگ کے دوران یہ جو ہے نا تھوڑا سا شٹرنگ گر گئی تھی، تو لوگوں نے بولا کہ یار یہ جو ہے نا برج گر گیا. برج نہیں گرا، یہ شٹرنگ تھوڑی سی جو ہے نا وہ اوور لوز ہو کے جو ہے نا تھوڑی سی گر گئی تھی، تو کوئی جانی نقصان تو نہیں ہوا. تو اب یہ ان کو دوبارہ جو ہے نا سیٹ کر دیا گیا ہے. یہ نیا نظام آباد برج کی جو ہے نا صورت حال ہے. تھوڑی سی اور آگے کی طرف ہم جائیں گے، پہاڑ والا جو کٹنگ ہو رہی تھی اس پہاڑ والے کٹنگ کی طرف چلتے ہیں. تو یہ والا حصہ تھا جہاں پہ جو ہے نا یہ بولتے ہیں کہ گرا تھا یہ، لیکن یہ گرا نہیں ہے. پلر تو کافی مضبوط ہے، برج جب بنتے ہیں تو کافی مضبوط بنتے ہیں. ہاں، شٹرنگ کے دوران جو ہے نا اگر شٹرنگ تھوڑی سی کمزور ہو جائے کسی جگہ سے تو پتہ تھوڑی چلتا ہے کہ کہاں سے کمزور ہو گئی ہے. چیک تو وہ کرتے رہتے ہیں، لیکن یہ کہ اب جو ہے نا یہ شٹرنگ لگا دی گئی ہے، صحیح سب کچھ سیٹ ہو گیا ہے. تو ہم آگے کی طرف صورت حال چلتے ہیں، لے کے چلتے ہیں آپ کو آگے جہاں پر جو ہے نا اس کو پہاڑ کو کاٹا جا رہا ہے. چلے میرے ساتھ. یہ برج ہے، یہ دیکھیں پلر، وہ پلر، آگے بھی پلر کافی حد تک جو ہے نا ریڈی ہو چکا ہے. یہ برج، یہ نیا نظام آباد کا برج ہے جس کی شٹرنگ جو ہے نا تھوڑی سی گر گئی تھی. تو لوگ بول رہے تھے کہ سوشل میڈیا پہ آیا کہ یار یہ برج گر گیا. برج تو نہیں گرا، یہ تھوڑی سی شٹرنگ جو ہے نا یہاں سے گری تھی، وہ آپ کو تیڑی اوپر سے نظر آ رہی ہوگی، لیکن یہ کہ سب کچھ صحیح ہے. تو یہ ہے دوستو نیا نظام آباد کا برج. اب ہم جا رہے ہیں جہاں پر پہاڑ کی کٹنگ ہو رہی ہے. سامنے آپ کو پہاڑ نظر آ رہے ہیں، پہاڑ کی کٹنگ ابھی بھی جاری ہے. دیکھتے ہیں وہاں کی صورتحال. کافی حد تک کاٹ چکے ہیں پہاڑ کو. Thank you.
थी दोस्तों एक छोटी सी अपडेट नया नाज़ाबाद के ब्रिज की।